स्याह बदली की शक्ल में वो बदली हो गई वो, और फिर रोशनी बदलियों में तब्दील हो गई और उससे आवाज आई कि आज तेरे इल्म ने तुझे बचा लिया। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा कि मेरे इल्म ने नहीं, मेरे अल्लाह ने मुझे बताया, और यकीनन मेरे नबी की तालीम है, और मैं जानता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के साथ इस तरह से, की उम्मतों के साथ इस तरह शैतान धोखा करेगा, तो ये तुझे मुझे धोखा देने आया है। तो इस तरह से शैतान धोखा देता है कि मैं अल्लाह का नबी हूं और मैं अब ये हुक्म कर रहा हूं, अब ये हुक्म कर रहा हूं, ये हुक्म, तो ख्वाबों में मुबशरात और मनामात के जिक्र कर करके उसके ऊपर शरीयतें बनाते हैं। मेरे अजीज, मेरे भाई, जिसने अल्लाह के नबी को देखा है, इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आपने फरमाया है कि मन रानी फिल मनामी फक़द रानी फ़इन्न शैतान ला यतमस्सलु बी, जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने दर हकीकत मुझे ही देखा, इसलिए कि मेरी शक्ल सूरत शैतान नहीं अपना सकता है। जाहिर है अगर आप मेरी शक्ल सूरत शैतान है, तो जिसने मुझे देखा यानी अल्लाह के नबी को जिसने देखा है, जिसने अल्लाह के नबी को देखा था, वो ख्वाब में देखे अल्लाह के नबी को, तो वो दर हकीकत नबी की शक्ल है और नबी है वो, क्योंकि नबी की शक्ल सूरत शैतान इख्तियार नहीं कर। और जिसने नबी को देखा ही नहीं, अब वो कहे मैंने देखा नबी को, क्यों, कैसे पता चला? इसलिए कि जनाब वो कह रहा था कि मैं अल्लाह का नबी हूं, या आजू बाजू उमर खड़े थे, अबू बकर खड़े थे। शैतान तो अल्लाह बन सकता है, तो शैतान इंसान की भेष में अच्छे नूर का लिबादा ओढ़ के तुम्हें आके नहीं कह सकता कि मैं अल्लाह का रसूल हूं और मैं तुझे ये हुक्म देता हूं। समझ आ रही बात की नहीं आ रही भाई? समझ रहे हो भाइयों? बोला करोगे तो हाँ समझ रहे हैं। तो ये है असल चीज, तो इसकी कोई निशानी उशानी नहीं है, समझ रहे हैं। और ऐसी चीजें बयान भी नहीं करनी चाहिए। और ये मेरे पास तबलीगी निसाब इत्तफाक से पड़ी हुई है, इसमें मैं अभी पढ़ रहा था, तो इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखने का तरीका बतलाया गया है। अजीब व गरीब, मुझे हैरत हुई और मैंने निशानी रखी है कहाँ कि ख्वाजा खिज़िर ने बतलाया। किसने बतलाया है? किसने बतलाया है? ख्वाजा खिज़िर ने बतलाया है। क्या? कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने का एक तरीका है। और देखो मैंने गैर अहम समझ करके उसको मैंने पता नहीं, और कह रहे हैं ख्वाजा खिज़िर की ये तालीम है इसलिए जो है इसको अपनाओ। बहरहाल अब वो निशान देखें, मैंने कहाँ रख दिया उसको, हाँ ये देखें, कहते हैं ये देखें फ़ज़ाइल दरूद शरीफ अक्सी सफ़ा नंबर 52 और फ़ज़ाइल आमाल इदारा इशाअत दीनियात प्राइवेट लिमिटेड दिल्ली की ये छपी हुई किताब, इसमें कहते हैं कि हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम से मुतअद्दिद आमाल नकल किए हैं, अगरचे मुहद्दिसाना हैसियत से उन पर कलाम है, यानी अल्लम गल्लम चीजें हैं मुहद्दिसों के नजदीक, लेकिन कोई फ़िक़ही मसला नहीं जिसमें दलील और हुज्जत की जरूरत हो, मुबश्शरात और मनामात हैं। बहरहाल कहते हैं कि एक बुजुर्ग ने, देखें अल्लाह के नबी की जो तालीम है ना, अल्लाह के नबी की जो तालीम है, अगर कोई दूसरा आकर के अल्लाह के नबी की तालीम के खिलाफ कोई तालीम दे, तो ये बताओ हमारे लिए वो दलील है? हाँ नहीं है ना। देखें हमारे यहां हमारे एक बुजुर्ग हैं नेपाल में, मौलाना अब्दुल रऊफ साहब झंडा नगरी, अभी जिंदा हैं, माजूर हो गए बेचारे, अभी नवा इस्लाम में या किस पर्चे में दिल्ली से निकलता है। मैंने रवादारी या किसी मौजू पर उनका एक मजमून पढ़ रहा था, तो उसमें उन्होंने जिक्र किया कि पहले हम देवबंदी और अहले हदीसों के दरमियान बड़ी मोहब्बत थी और किस तरह से हम रहते थे। चुनांचे एक दफ़ा मैं मौलाना अबुल हसन साहब नदवी से मिलने गया लखनऊ, तो हमने देखा कि मौलाना मगरिब के टाइम से लेकर के, यानी मगरिब की नमाज उन्होंने पढ़ी, यानी मैं हाजिर था तो मौलाना ने मुझे आगे बढ़ाया। मैंने कहा नहीं मैंने नमाज पढ़ाऊंगा, लेकिन नदवे के अंदर मौलाना ने, मैं अहले हदीस था लेकिन उनके अंदर कोई तासुब नहीं, उन्होंने मुझे आगे बढ़ाया, तो मैंने नमाज पढ़ाई। बहरहाल नमाज पढ़ाई और उसके बाद मौलाना मगरिब के बाद से लेकर इशा तक मुसलसल नमाजें पढ़ते रहे। फिर मैं सोचा, अब ये उनके फदाइल में मौलाना अब्दुल रऊफ साहब झंडा नगरी मशहूर अहले हदीस आलिम है, उन्होंने जिक्र किया है अभी पर्चे में। बहरहाल
یہ ان بزرگوں کی باتیں ہیں، انہوں نے کہا ان کے اندر تعصب نہیں تھا، یہ نہیں تھا. اب تعصب داخل ہوا ہے کہ اب کفر و اسلام کا مسئلہ بنا لیا گیا، اہل حدیثوں کو بد مذہب کہا جانے لگا اور کیا کیا کہا جانے لگا. تو میں ابھی جب اس کو میں پڑھ رہا تھا تو مجھے حیرت ہوئی کہ یہ شاید وہی بات ہے خواجہ خضر والی کہ مولانا ابو الحسن صاحب ندوی اس طرح سے کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے تو نہیں حکم دیا ہے کہ جناب عالی تم مغرب سے لے کے عشاء تک کثرت کے ساتھ نوافل پڑھتے رہو، اور جس کو ہمارے ہاں لوگوں نے صلاۃ اوابین یا نہ جانے کیا نام دیا ہوا ہے، اس نماز کو صلاۃ الاوابین کے نام سے پڑھتے ہیں. چنانچہ چلے یہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام سے لکھا ابدال میں سے یہ جو ابدال قطب غوث اور یہ سب ہوتے ہیں نا، یہ پرلے درجے کی خباثت اور جاہلیت ہے اسلام کے اندر. اسلام کے اندر اس کا کوئی ابدالی فبدالی قطبی کا کوئی تصور نہیں. یہ جاہل منحوس اور بدعقیدہ بد مذہب صوفیوں کے عقیدے ہیں کہ کوئی ابدال میں پہنچے تو اس کا یہ ہوتا ہے، کوئی قطب ہوتا ہے، کوئی غوث ہوتا ہے، کوئی اوتاد ہوتا ہے، کوئی یہ سب جاہلیت ہے. اسلام میں اس کا کہیں کوئی تصور نہیں ہے. یہ بات یاد رکھو، اسلام میں کہیں کوئی اس کا تصور نہیں ہے. کہیں اللہ نے یا اس کے رسول نے یا صحابہ کرام نے یا ائمہ نے ان سب چیزوں کا کہیں کوئی اسلام کے اندر تصور نہیں. یہ سب 6ٹھی صدی اور 7ویں صدی کی پیداوار، اور ان لوگوں نے یہ مجوسیت، نصرانیت، یہودیت، برہمنیت، ان لوگوں نے یہ شوشے پیدا کیے. یہ کر لو تو اس مقام پہ پہنچ جاؤ گے، یہ کر لو تو اس مقام پہ پہنچ جاؤ گے، یہ کر لو تو اس مقام پہ پہنچ جاؤ گے، قطب بن جاؤ گے، غوث بن جاؤ گے، ابدال بن جاؤ گے، اوتاد بن جاؤ گے، اور یہ بدعقیدیاں پھیلائی گئیں. چنانچہ یہ تبلیغی جماعت کے اندر موجود ہیں یہ تمام سب چیزیں، اور یہ فتنے آج بھی موجود ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ایک بزرگ نے ابدال میں سے ایک بزرگ نے، اب ظاہر ہے ابدال ہی خواجہ خضر کو دیکھ سکتا ہے، اور یہ خواجہ خضر کا جو عقیدہ ہے، میری کیسٹ موجود ہے حقیقت اور خرافات حضرت خضر کے تعلق سے. آپ اس میں سے حضرت خضر علیہ السلام بیچارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے اور وہ وفات پا چکے. خضر زندہ نہیں ہے. اللہ کے نبی کی حدیث بتلاتی ہے، قرآن بتلاتا ہے کہ خضر زندہ نہیں ہے. لیکن یہ جاہل، یہ گمار، یہ بدعقیدہ بد مذہب لوگ آج بھی یہ عقیدہ رکھے ہوئے ہیں کہ خضر علیہ السلام آ کے لوگوں کو باقلہ کھلاتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کو پانی پلاتے ہیں، لوگوں کو مدینہ پہنچاتے ہیں، آنکھ بند کروا کے بہت کچھ کرتے ہیں. استغفر اللہ. تو غرض یہی عقیدہ دیکھیں اس میں موجود ہے. کہتے ہیں کہ اور زکریا صاحب نے لکھا بھی ہے کہ اگرچہ محدثانہ حیثیت سے اس پر کلام ہے. ابے تو ایسی چیزیں کیوں ذکر کر رہے ہو جس کو گندا ثابت کیا ہے محدثوں نے، کلام کیا ہے، اس کو امت کے سامنے کیوں پیش کر رہے ہو اپنی شیخ الحدیثیت ظاہر کرنے کے لیے؟ استغفر اللہ. کہتے ہیں کہ ایک بزرگ نے ابدال میں سے، عام لوگ تو نہیں دیکھ سکتے، ابدال ہی دیکھ سکتا ہے خواجہ کو، خواجہ خضر علیہ السلام سے درخواست کی. درخواست سنو کہ مجھے کوئی عمل بتائیے جو میں رات میں کیا کروں. کیوں؟ اللہ کے نبی کا کوئی عمل نہیں تھا؟ بڑا ٹھیس لگتی ہے، اللہ تکلیف ہوتی ہے جب ہمارے نبی کے سامنے کسی للو پنچو شیطان کا ذکر کیا جائے. اللہ کے نبی کا اگر وہ ابدال تھا تو اسے اللہ کے نبی کا عمل نہیں تھا کہ اللہ کے نبی رات میں کیا کیا کرتے تھے؟ بولو. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جاہل تھا، شیطان تھا. ورنہ اللہ کے نبی کو چھوڑ کر کسی غیر کے پاس جا کے پوچھے ہمیں کوئی عمل بتاؤ، اسے تو یہ پوچھنا چاہیے ہمارے نبی کا کوئی عمل بتاؤ، کیونکہ ہمارے نبی دین مکمل کر کے گئے ہیں. ہمارے نبی کے عمل پر تم چلو گے، ان کے طریقے پر چلو گے، تب نجات ہوگی. ہمارے ملکوں میں یہ جو ٹوٹ پجیے ملانے ہیں نا، چندے کرتے ہیں اپنے مدرسوں کی، تقریر کرنے کے بعد میں اعلان کرتے ہیں کہ دوستو ہمارے مدرسے خادم ہوں میں فلانے مدرسے کا، فلانے مدرسے سے آیا ہوں، اس لیے بار بار تو نہیں آ سکتا، چلے چندہ ہمارے مدرسے کو نہ بھولے، چندہ دے دے. بڑا ذکر کرتے ہیں علماء، گھر گھر میں ہماری تبلیغ پہنچ رہی ہے، اور گھر گھر کے اندر ہم پہنچ رہے ہیں، اور گھر گھر میں ہماری دعوت پہنچ رہی ہے، ہم حق ہیں، ہم یہ اہل سنت ہیں. یہ سنت ہے. اگر یہ سنت کا طریقہ ہوتا تو اللہ کے نبی سے اللہ کے نبی سے کی احادیث پوچھی جاتی، اللہ کے نبی کا عمل پوچھا جاتا. لیکن خواجہ خضر سے پوچھا جا رہا ہے. کئی فالٹ ہیں، کئی عقیدے ہیں، بدعقیدیاں جن کا اسلام سے کوئی میل
ابدال کا عقیدہ اسلام سے میل نہیں کھاتا، خضر کی زندگی کا عقیدہ اسلام سے میل نہیں کھاتا، خود اس سائل کا